السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک سیروئی سوجد گجری سو طوطا پری کے مکس بکریوں کا لاٹ ہے جو کہ اویلیبل فار سیل ہے۔ نور خان بھائی اجمیر راجستھان سے یہ بلانگ کرتے ہیں اور ماشاءاللہ انڈین گوٹ فارم کے نام سے جو ہے ان کا ایک فارم لوکیٹڈ ہے جو کہ اجمیر کے پشکر ضلع میں لوکیٹڈ ہے۔ جس کسی بھائی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں پرسنلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کا نمبر جو ہے آپ کو اسکرین پہ مل جائے گا۔ ٹرانسپورٹ کی جو سروس ہے ان کے پاس آل اوور انڈیا ٹرین کے ذریعے سے اویلیبل ہے اور روڈ ویز کے ذریعے سے بھی جو ہے یہ ٹرانسپورٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں۔ 12 روپیہ پر کلو میٹر جو ہے ان کا روڈ ویز کا چارج ہے اور ٹرین کا جو آپ کو لوکل چارج لگے گا وہ لگ ہی جائے گا۔ جس کسی بھائی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ نور بھائی کو پرسنلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کریں۔ ان کے پاس میں جو ہے ہری پتی بھی اویلیبل فار سیل ہے جو کہ کافی ریزنیبل پرائسز میں ان کے پاس ہری پتی ہے۔ 18 روپیہ پر کے جی کے حساب سے جو ہے آپ کو فلٹر ہری پتی ان کے پاس مل جائے گی اور جو ہے ٹرانسپورٹ کا چارج میں نے آپ کو بتایا 12 روپیز پر کلو میٹر کے حساب سے یہ چارج کرتے ہیں اور منیمم ہری پتی کی آپ کو کوانٹیٹی خریدنا پڑے گی وہ 1.5 ٹن رہے گی۔ تو جو کوئی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ نور بھائی کو پرسنلی واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے کانٹیکٹ کریں، بندہ جو ہے بھروسے والا ہے تو آپ ان سے بے فکر ہو کے ڈیل کر سکتے ہیں۔ نمبر جو ہے ہم نے آپ کو اسکرین پہ مینشن کر دیا ہے، آپ انہیں کانٹیکٹ کریں، باقی ساری ڈیٹیلس آپ کو پرسنلی مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔